अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तराज़ों के नए ब्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। और आज हम दो तीन मौज़ूआत पर मुख्तलिफ बात करेंगे, जिसमें जो मुज़ाकरात नाकाम हुए तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान। इसके अलावा जो चीफ जस्टिस इज़्ज़त माब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जनाब उमर अतिया बंदयाल साहब ने जो शिकवा किया, और इसके अलावा जो इलेक्शन कमीशन ने नज़र सानी की अपील दायर की कि 14 मई को पंजाब असम्बली के इंतखाबात नहीं हो सकते। ये तीन इशूज़ हैं जिसके ऊपर हम बात करेंगे आज मुख्तसरन। इससे पहले कि हम अपने मौज़ूआत की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तराज़ अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीलॉग पसंद आए इसको लाइक भी करें, शेयर भी करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इज़हार भी करें। अब हम बढ़ते हैं अपने मौज़ूआत की तरफ। सबसे पहले अब हम डिस्कस करेंगे कि तवक्कुआत के ऐन मुताबिक हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान जो मुज़ाकरात हो रहे थे एक ही दिन इलेक्शन करवाने के हवाले से, वो नाकाम हो गए। और ये जो मुज़ाकरात थे, इसके अंदर जो कामयाबी जिसको आप कह सकते हैं वो ये सिर्फ ये हुई कि इस बात पर इत्तफाक हुआ कि इलेक्शन एक दिन होने चाहिए, लेकिन किसी तारीख पर इत्तफाक नहीं हो सका। अब ये ऐसे ही है जैसे कि कहा जाए कोई ये शख्स ये कहे कि उसकी आधी शादी हो गई है, आधी रह गई है। ये आधी शादी कैसे हो गई है कि जी मैंने लड़की पसंद कर ली है, अब उन्होंने फैसला करना है। तो कुछ इस किस्म का मामला जो है वो इन मुज़ाकरात के हवाले से भी थे, क्योंकि तहरीक इंसाफ कह रही थी कि देखें हम लचक दिखाने के लिए तैयार हैं। लचक क्या दिखा रहे थे कि आप 14 मई से पहले असम्बलियाँ जो हैं वो डिज़ोल्व कर दें, कौमी असम्बली, सिंध असम्बली और बलूचिस्तान असम्बली। फिर हम बात कर सकते हैं कि जुलाई में या अगस्त में कोई तारीख तय कर लें इंतखाबात की। तो ये लचक हम दिखाने के लिए तैयार हैं। हुकूमत कह रही थी कि भाईजान हम कैसे जो है वो असम्बली तोड़ दें। पिछले व्लॉग में हमने इसके ऊपर बात की थी, पीटीआई की जो शराइत थी उसके हवाले से, और हमने आपको ये बताया था कि तहरीक इंसाफ ये चाहती है कि हुकूमत अगला बजट पेश ना करे, जबकि हुकूमत की ख्वाहिश ये है और उनकी पूरी कोशिश ये है कि वो नया अगला बजट पेश करें। इसमें कोई बहुत बड़ा रिलीफ वो नहीं दे सकेंगे, लेकिन जो थोड़ा बहुत मुआशी इस्तेहकाम आ रहा है और मीशत में जो थोड़ी बेहतरी आ रही है, हुकूमत उसका क्रेडिट लेना चाहती है। मसलन तुर्कमानिस्तान से एलपीजी की दरामद शुरू हो गई, जिसके बाद उम्मीद पैदा हुई है कि जो एलपीजी की कीमत है वो कम हो जाएगी। रूस से जो तेल और खाम तेल और डीजल, पेट्रोल, दीगर पेट्रोलियम मसनूआत की जो इम्पोर्ट शुरू हो रही है, उसके नतीजे में थोड़ा बहुत जो है हुकूमत को तवक्को है कि वो आवाम को थोड़ा बहुत रिलीफ दे सकेंगे। इसी तरह से उनको तवक्को है कि दोस्त ममालिक के साथ मिल के वो जो IMF का एग्रीमेंट जो है वो नहीं हो रहा, वो उसकी तारीख लंबी होती जा रही है, उसके हवाले से भी शायद कोई पेशरफ्त हो सके। तो ये, और गंदम की रिकॉर्ड पैदावार हुई है, 27.4 मिलियन टन जो है वो गंदम की पैदावार हुई है, जो कि 10 सालों का पाकिस्तान का रिकॉर्ड है। लेकिन हुकूमत से महंगाई और बाकी मामला अभी कंट्रोल नहीं हो रहे। हुकूमत तवक्को कर रही है कि शायद उसमें भी थोड़ा बहुत, बड़ा तो नहीं लेकिन थोड़ा बहुत शायद उसके अंदर कमी आए और कुछ रिलीफ जो है वो हुकूमत जो है लोगों को दे सके। तो इसलिए हुकूमत ये चाहती है कि वो अपनी मुद्दत पूरी करे, 12-13 मई तक वो रहे, उसके बाद इलेक्शन हो, सितंबर में कर लें, अगर अक्टूबर में नहीं कराने तो। बहरहाल ये मुज़ाकरात जो हैं वो किसी नतीजे पे पहुँचे बगैर ख़त्म हो गए। तहरीक इंसाफ ने कहा कि वो मज़ीद मुज़ाकरात नहीं करना चाहते, और जो उनका टाइम लाइन है वो उसको लेके अपनी शराइत को सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश कर देंगे, और वो अपनी उसी बात पे कायम है कि 14 मई को पंजाब में इंतखाबात करवाए जाएँ, जो कि अब नामुमकिन है। 14 मई को अगर सुप्रीम कोर्ट और तहरीक इंसाफ सब जोर भी लगाएं तो अब 14 मई को पंजाब असम्बली के इंतखाबात नहीं हो सकते, क्योंकि पैसे नहीं दिए, इलेक्शन कमीशन ने प्रिंटिंग कॉरपोरेशन को ऑर्डर नहीं दिया, पैसे नहीं दिए बैलेट पेपर छापने के लिए। बैलेट पेपर्स नहीं छपे, बैलेट पेपर्स के बगैर कैसे इंतखाबात हो सकते हैं। तो इसलिए अब आज इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर नजर सानी अपील दायर कर दी है कि जी ये पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को नहीं हो सकते, लिहाजा आप मेहरबानी फरमाएं और इसके ऊपर नजर सानी करें। और दूसरा कि आपको इलेक्शन की तारीख देने का हक हासिल नहीं है, सुप्रीम कोर्ट अपने तौर पर तारीख नहीं दे सकती। ये भी इलेक्शन कमीशन ने इसके अंदर इस्तदा ली है। अब देखते हैं कि सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच ही
چیف جسٹس صاحب کی سربراہی میں اس پہ بات کرتا ہے یا اس کے اوپر کوئی نیا بینچ بنتا ہے، یہ آنے والے چند دنوں میں پتہ چل جائے گا. لیکن اپیل دائر ہو گئی اور الیکشن کمیشن نے اب باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اور سپریم کورٹ کو بتا دیا ہے کہ 14 مئی کے جو انتخابات تھے اب یہ نہیں ہو سکتے، لہٰذا آپ اس کے اوپر نظر ثانی کریں. اور نئی جو تاریخ ہے وہ الیکشن کمیشن نے صاف طور پہ لکھا ہے کہ نہ ان کو پیسے ملے ہیں اور نہ ہی ان کو مطلوبہ سیکیورٹی ملی ہے جس کی ان کو ضرورت ہے پرامن منصفانہ اور شفاف انتخابات کروانے کے لیے پنجاب کے اندر. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے آج کی جو کہ ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اس وقت الیکشن نہیں کروا سکتے، اور صاف جواب ہے ایک طرح کا سپریم کورٹ کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے. اور ایسا لگتا ہے کہ جب حکومت اور پارلیمنٹ کھڑی ہو رہی ہے سپریم کورٹ کے سامنے تو ایسے لگتا ہے کہ اب الیکشن کمیشن جو ہے وہ بھی کھڑا ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ کے سامنے، اور اب وہ یہ کہے گا کہ آپ کیسے تاریخ دے سکتے ہیں، یہ تو ہم اور صدر مملکت مل کے جو ہے وہ کام کرتے ہیں، تو آپ جو ہے وہ کس طرح سے تاریخ دے سکتے ہیں الیکشن کی یا اس کے اندر اپنا شیڈیول دے سکتے ہیں، یہ تو الیکشن کمیشن کا کام ہے، سپریم کورٹ کیسے کر سکتی ہے. تو لگتا ہے کہ یہ اب آرگومنٹ جو ہے وہ لے کے جائے گی سپریم کورٹ کے سامنے، دیکھتے ہیں سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. تیسرا جو واقعہ ہوا یا اہم جو معاملہ ہوا وہ یہ ہے کہ کل کی جو سماعت تھی سپریم کورٹ کی، سپریم کورٹ پروسیجر اینڈ پریکٹس بل 2023، اس کے اوپر جو حکم امتناعی جاری کیا تھا سپریم کورٹ نے، اس کی کل سماعت تھی. تو سماعت کے درمیان چیف جسٹس عزت مآب جناب عمر عطیہ بندیال صاحب نے شکوہ کیا کہ یہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں اور جو سیاسی کیسز ہیں انہوں نے سپریم کورٹ کو آلودہ کر دیا. شکوہ بظاہر تو بڑا جائز لگتا ہے کہ سیاسی پارٹیاں اپنے معاملات جو ہیں خود طے کرنے کی وجہ سپریم کورٹ کے پاس لے کے جاتی ہیں، پھر سپریم کورٹ کا جب فیصلہ آتا ہے تو کچھ پارٹیاں حمایت کرتی ہیں، کچھ مخالفت کرتی ہیں، جن کے مفادات پورے ہوتے ہیں وہ واہ واہ کرتی ہیں، شاباش دیتی ہیں، اس کو آئین اور قانون کی فتح قرار دیتی ہیں اور واہ واہ کرتی ہیں، اور جن پارٹیوں کے مفادات کو زد پہنچی ہوتی ہے، جن کو نقصان ہوا ہوتا ہے، وہ تنقید کرتے ہیں. لیکن چیف جسٹس صاحب نے یہ ادھورا شکوہ کیا. چیف جسٹس صاحب کو تھوڑا سا غور کرنا چاہیے کہ ان کا اور ان کے کچھ ساتھی ججز کا جو جس طریقے سے وہ فیصلے کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہ کارروائی چلاتے ہیں، ان کو اس پہ بھی غور کرنا چاہیے. اور جو اس وقت تقسیم کی کیفیت ہے سپریم کورٹ میں، اس کی وجہ سیاستدان نہیں ہے، اس کی وجہ بردر ججز کے آپس کے معاملات ہیں، اور اس کی وجہ جس طرح سپریم کورٹ کو چلایا جا رہا ہے وہ طریقہ کار ہے. تو اس کی جو ذمہ داری ہے وہ چیف جسٹس صاحب عزت مآب جو ہے وہ کسی اور پہ نہیں ڈال سکتے، وہ انہی میلاٹ کے اوپر ہی وہ ذمہ داری جو ہے وہ عائد ہوتی ہے. تو ان کو اس حوالے سے غور کرنا چاہیے، دوسروں کا شکوہ کرنے کی بجائے ایک مخصوص اس طرح کے بینچز، مخصوص قسم کے ججز، اور یہ سارا معاملہ ہے. کل جیو کے پروگرام میں، جیو نیوز کے پروگرام رپورٹ کارڈ میں ریما عمر صاحبہ نے پاناما سے لے کے اور کل تک کے جو بینچز بنے ہیں جو کہ اہم نوعیت کے سیاسی کیسز کو اور آئینی کیسز کو دیکھتے اور اس کی سماعت کرتے آئے ہیں، اس کی تفصیل دی ہے کہ کون کون ججز تھے. اور دو نام آپ کو کامن نظر آئیں گے، 3 اس کے اندر. اس وقت جو سٹنگ چیف جسٹس ہیں جناب عمر عطیہ بندیال، یہ آپ کو زیادہ تر بینچوں کا حصہ نظر آئیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جناب جسٹس عزت مآب جناب اعجاز الحسن صاحب اور جناب منیب اختر صاحب، یہ 3 ججز آپ کو کامن ملیں گے جو فیصلے کرتے آئے ہیں، وہ نواز شریف کے خلاف فیصلے ہوں، وہ الیکشنز کے حوالے سے اور بہت سارے معاملات کے حوالے سے ہوں، تو یہ آپ کو کامن نظر آئیں گے. ایک پیٹرن نظر آتا ہے سپریم کورٹ کے ججز کی اپوائنٹمنٹ کا، ایک پیٹرن نظر آتا ہے سپریم کورٹ کے اندر جس کو بینچ فکسنگ کہتے ہیں اس کا، اور جس طرح سے کاروائی جو ہے وہ چلائی جاتی ہے اور جس طریقے کے ساتھ جو ہے وہ ججز کو بینچز کا جو ہے وہ حصہ بنایا جاتا ہے. تو یہ سارا کچھ جو ہے یہ جناب چیف جسٹس صاحب کو اس پہ غور کرنا چاہیے کہ اس میں وہ خود ان کے اوپر کتنی ذمہ داری عائد ہوتی ہے جو آج سپریم کورٹ کی صورتحال ہے، جو آج ہمیں تقسیم نظر آتی ہے اور ججز جو ہیں وہ جس طرح سے منقسم نظر آتے ہیں. تو اس کا ذمہ دار جو ہے وہ سیاستدان کم، اور سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب اور ان کے جو ججز ہیں ان کا جو طریقہ کار اور برتاؤ اور ان کا جو اپنا کنڈکٹ ہے وہ اس کی زیادہ جو ہے وہ ذمہ داری ہے. آج ہم نے یہ 3 ایشوز پہ بات کی. اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے
ایک بات میں ضرور کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ یہ جو مذاکرات اور اس کے بعد یہ جو الیکشن ہے، تحریک انصاف کے پاس یہ بہت اچھا موقع تھا کہ وہ حکومت سے یقین دہانی کراتی اور پھر سپریم کورٹ کو کے اندر جا کے اس کے اوپر مہر ثبت کرواتی کہ جی آئیں آپ ستمبر میں الیکشن کروا لیں، آپ ہمیں لکھ کے دیں، ایگریمنٹ کرتے سپٹمبر کا، تھوڑا پیچھے ہٹتے، حکومت کو مجبور کرتے کہ وہ سپٹمبر کی کوئی تاریخ دے دے اور اس کے اوپر اتفاق کرتے، سپریم کورٹ جاتے اور سپریم کورٹ کی مہر ثبت کروا لیتے اس کے اوپر، تو کم از کم یہ جو غیر یقینی کہ سائے ہیں الیکشنز کے اوپر کہ اکتوبر میں بھی ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، یہ کم از کم چھٹ جاتے اور یہ کلیئر ہو جاتا کہ چاروں صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کے انتخابات جو ہیں وہ بالآخر کس تاریخ کو ہوں گے۔ میرے خیال سے تحریک انصاف نے یہ موقع ضائع کر دیا ہے اور لچک نہ دکھا کے، اور تحریک انصاف شاید سمجھتی ہے کہ ان کے جو انٹرسٹ ہیں اس کو مذاکرات کی بجائے، مذاکرات کے نتیجے میں کوئی حل نکالنے کی بجائے سپریم کورٹ بہتر طور پہ سرو کر سکتی ہے یا ایسا فیصلہ دے سکتی ہے جس سے تحریک انصاف کو جو ہے وہ فائدہ ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔